صلي على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. يت آية كريمة اسمنس يس مضمون بیان آمت کرن یہے مضمون چھ سورہ بقرہ اس منز تہ اور یہے مضمون چھ سورہ جمعہ اس منز تہ سورہ بقرہ اس منز کیا مضمون چھ سورہ بقرہ اس منز چھ مضمون یہے مگر سچ دعا حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ہن یم سات تم کعبۃ اللہ تعمیر اس فرماون تم سات چھ تم یہ دعا منگمت توے فرمو کس موقع اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ اس چھ دعائی ابراہیمی ہم نتیج بے عیسی علیہ الصلوۃ والسلام سن بشارت بے پن والدہ محترمہ سن خواب خوابک تعبیر تی کیا فرمو کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دعا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس دعا منگن اس کعبۃ اللہ تعمیر کرن پنس رب العالمین اس منگو کہ میانے ذریعت اس من سوزن سا عظیم الشان نبی یہ زن تمن کتاب ہیچنائی دانائی ہیچنائک بمبی ہیچنائک تہند دل صاف و پاک بنائی اخلاق کرک بہترین پروردگارا تو سوزن تیت اخ برگزید نبی تمن من اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ یمس برگزید نبی سن تمو دعا منجو فرمو تم گئی ایسی تم گئی یعنی سو دعا حاصل کر اللہ تبارک تعالیٰ قبول حدیث پاک اس منچ یم سات ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا منگ رب العالمین تمن آ جواب تم سات کہ اش کر تہن دعا قبول اور یمس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متعلق تو دعا منگو کہ سو سوزن سو کرن مبعوث میانے ذریعت اس من سہس سوزن اس دعا گو قبول امی ساتھ مگر امی وقت کر وائے فرمو اللہ تبارک تعالیٰ اس میانے علم اس من کم ساتھ اس مناسب سوزن کم ساتھ سوزن باقی دعا حسا گو قبول ابراہیم علیہ السلام ان کو اطمینان کہ اس موقع پر دعا قبول کرنا تو فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ ابراہیم علیہ السلام یہ دعا منجو تم گئی بے فرمو کہ عیسیٰ علیہ السلام ان تشریف پدیت بشارت دنیا کے لوکن خاص طور سے مخاطب بنی تم سات بنی اسرائیل قرآن پاکن تک کرسو تذکر یہ تک کرسو تذکر قرآن پاکن ابراہیم علیہ السلام دعا اور عیسیٰ علیہ السلام بشارت سچ کر قرآن پاکن بیان وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقٌ لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ عيسى عليه الصلاة والسلام فرمو بني إسرائيل إني رسول الله إليكم أي بني إسرائيل بجد الله تبارك تعالى أن تكون رسول بنيس سوزمت مصدق لما معكم مصدق لما بین یدی بکر تصدیق تاس کتاب یہ کتاب کہیں موجود چھ میں برونٹ آمس یعنی تورات و مبشرن بیچ میں بیاہ کام خاص طور سے بس اللہ تبارک تعالیٰ سوزمت تہ خوشخبری بوزنان خاطر تم سن خوشخبری بوزن فرمو برسول اکس عظیم شان نبی سن خوشخبر بوزنان خاطر سوزمت اللہ تبارک تعالیٰ یا کی ممبادی فرموک تم تشریف اس پہ اسمو احمد اور تہند
نامي مبارك آسي حضرت احمد مجتبى صلى الله عليه وسلم قول مولا سنو دونك نكي بلکه صراحت نو کرد چا نو کرد صراحت سوال چه احمد کیا جز فرمو تو محمد کیا جز فرمو فرمو یہ موجب تاکی لوکن لگ سب دی معلوم کہ تہن نامی مبارک سو محمد تہن نامی مبارک سو احمد احمد کی اور اکی روایت میں فرمو کہ سون نامی مبارک سو زمین من محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمان من سو احمد آسمان من سو احمد کیا جز زمین اسمان کرن زمین والی سوائن تاریخ محمد جو اسم مفولوک سری اسم جو مبالغ ہم ایک معنی کو سزایتی گرے میں یہ مش تیر تعریف آئے کرنے تیر تعریف آئے کرنے تیر تعریف آئے کرنے یہ اتنے اللہ تبارہ طرح سپات یہ اس کائنات سن بھی کونس تعریف آئے کرنے اور تیمن کر پانیو تی تعریف تیمو کر وپرن تی کر تیمن تعریف ہنجو تی کر تعریف نات لکھی رتوی رت کرو تی ہون بیان اور رب العالمین کر پانتی تاری اس لئے فرمو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے کو سزایتی گرامی کہ مخلوق یہاں تیتا تعریف کری کہ تیت تعریف گشنی بھئی کانشند کرنے کیوں تاری آج اس رب العالمین سب مرے سب تاری تین تعریف کرن آلوش نکراؤں تو تچین جارن نائم مبارک راتی اس میں فون آکر حتا نکرائی آلو تو یا رسول پاسم نائم مبارک حدیبندن تچین جارن تو نائم مبارک دار کا مسجد رہتی ہی نائم مبارک کپور کپور چھے یہ خاموش تعریف کرن رب العالمین ویجی ساری مخلوق دیمان تعریف کرن فرمو محمد اک معنی کو کی سزایتی گرہنی یہ میزن چیز تعریفین کرنی کہ مخلوق اس مسجد نے چیز تعریف کرنی حتی کہ ملکن دیمان چیز تعریف کرنی اور بیچ عجیب مسئلہ ہی کی آگیا امت کر ہے تعریف یہ تعریف کر انبیاء علیہ السلام کیوں ہوتی کر یہ تعریف اور رب العالمین کر پانتی تعریف ہیں یہ کو معنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوال چھے تمہیں یہ تعریف کرنے دی تمہیں کرے کانسی تعریف کین فرمو کہا تم گئے احمد تم گئے احمد اگر معنی گو سو شخصیت یس رب العالمین سن تیہی تعریف کر یہ اتنا مخلوق کی کریت تیہی تعریف ایک نہیں کریت کانسی ملکہ ایک نہیں تیہی تعریف اللہ تعالیٰ سن کریت کین اور انبیاء المصطلات و سلامہ دیگر پانی اعتبار تعریف مگر یہ تعریف ہے کی نہیں کہتے یہ تعریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے اللہ تبارک تعالیٰ سنتے احمد اک معنی کو تعریف کرن وہ تعریف کرن یہ تعریف کر رب العالمین یہ تو ہن سنا خانی کر یہ تو ہن بجر تھجر بیان کر تحمدہ اسم تبجل صرف احمد سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی حمد سنا کرنے والا یعنی حمد سنا کرنے والے تو بہت سارے ہیں لیکن سب سے پہلا نمبر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ اتنے حمد سنا اور کسی نے نہیں کی اور دنیا سمجھتے ہیں آخرت سمجھتے ہیں کہ انتیم حمد سنا یہ سمجھتے ہیں انتیم شریک شنک ہیں حدیث پاک سمجھتے ہیں سو حدیث پاک مشہور تو اچھاکی خبر کے لئے بوز ہوں اشارہ یوت کر بھو تکن یہ لسواری مخلوق پریشان گش کی حساب اسی نہیں ہون حساب گش ہیں حساب کو حساب لگیا اللہ تبارک حدیث پاک اسمانس اللہ تبارک تعالیٰ آشان دمیو جلال اسمانس یعنی اللہ تعالیٰ جلال اسمانس آشان توڑ کس نیسی کوڑ ماننے کانگا سنے یسی گوڑ گیسی سو خوچ اس لئے روزن پراتکان روز پاتھی پات انبیاء علم صلی اللہ علیہ وسلم جو روزن پات پات زیوٹ روائے آخر اس پڑھ گیشن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک تعالیٰ آشان دروٹ کن تم کریں سجد حدیث پاک اسمانس تم کریں سجد مار آت سجد کو یوں دنیا اسمانس انسان کرن سبحان ربی اللہ علیہ پڑھن ترے لیٹ تم تو کال یا ہم کو زیادہ پر جھوٹے پانا کر کر اوڑ گوانٹ پندر منٹ بھی کی تسکالت کر حالانکہ دنیا سمجھ کے زیر سجد کرن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بکاری شریف مجھ روایت تاثمان شو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکرن تو زور سجد میں اس اندر کین پر خطرات وسن خطرات اسم وسن کی یوت کالا یون سجد کو کرن تمہار سفرائشن کرن کی میں اس اندر کی خطرات وسن کی حضرت ماش تشریف جمعت نماشن خبری تو باسد اس کرن کم باسد میں نزدیک پان واتن بسوشن کی کیا آواز ماں یہ میں کی تو کن ساتھ سوسل بک زیر کرن حضرتن تو تیم اس پت پائی مبارکس سوسرائیش کرن امیق مانے ہوئی کی نا چاہیو سی اندر کی نی خطر وہ تھی تو یہ زیر سجدہ اس کرن
مگر سو سجد یوسا ہے سجد سجد دنیا میں ایک انسان ہے تھکاوٹ یہ تھکاوٹ آئیس نندر ٹھول آئیس کیا کیا چیز وضو ٹھہر سایی تس کالس نہ ٹھہر سایی تس کالس مگر آخرت معاملہ آئیس بدل تو رسول اللہ سے فرمو باسا کر سجد اللہ تبارک تعالیٰ برونٹ کن اور تمسات کیا پڑھیں تم سبحان رب العالی پڑھنا فرمو کہ اشن ونیت پتہ ہوئیں کس کہ تمسات کیا کیا ونو اس تا سجد سمونس اللہ تبارک تعالیٰ سے کیوتا حمد سنا کرو اس تا کہ بیان فرمو کہ تعانو ونیت اس میں ونن کن تیہا سجی میں تمسات آز قدرت اللہ تعالیٰ سے ترمی دل سمونس تراؤن دل مبارد سمونس اچھا وشکن سے گنٹ ہاں گو زگنٹ گئے آٹ گنٹ گئے تو گنٹ گئے آگ دو گو زدو ہو گئے ترہ دو ہو گئے گسن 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 سات دو کس دو سات دو گئے چن اچھا اللہ تبارک تعالیٰ چاہت انتظار سمجھ کہ سجد کو رسول پاس سمجھ جھوٹ وانتو لینیم ساری مبارک تھوت اچھے پرچوک کیا معاملو شو تا کیا جائے ہو حالانکہ اللہ تعالیٰ چھپاتا ہے مگر رسول اللہ سمجھ آت خیال سمجھ کہ وینچن پتا کیا رب العالمین چاہ زبردست ناراض مخلوقات پیٹ کیا ہے تیم بیٹ بیٹ مجرم بھی بروٹ کیا مجرم بروٹ کو نازم چھے تم ساتھ شرارت زیادہ پان کھسن کھسن حضرت فیراؤن تی شہید تھی حامان تی شہید تھی نمرود تی شہید تھی امام علیہ السلام شہید کر تیم تی شہید تھی ابو جہل تی شہید تھی اچھا اولین آخری نہیں تھا مجرم تی ساری تھی نیکو کہا تھی تھی مجرم تی شہید تھی بیچ کسکوتا چلی چکی تھی آجتاں تو بہرحال مخلوقوں میں سے ساری کینت کیا نافرمینی ہم نے خدایش کرمز آئی تھی سوائے انبیاء علم صلی اللہ علیہ وسلم تین چاسن تنگیس منظر تھے نچ باقی ایسی پنی پنی اعتبار خبر کے لئے چاسن روشن امود خدای مگو تین سن چھو خدای چھو خدای بارحال سوچو تا کراسی تراون پرینیس دبن گشو تا مگر امی باوجود چھو پریت کنیس بندن پنی پنی اعتبار انبیاء علم صلی اللہ علیہ وسلم ورائی کہنات کیا خدا سے حق اسمس کوتا ہی کرمز کوتا ہی چکمز تو وہاں جل یہ سیادہ داشت کوتا ہی کرنے والے منز تو اب کرنے والے چاہشن تا ہے تاثن شکا پاس کوئی چیز چاہشن مگر تیادہ داشت جات پان سوئی نہیں تیادہ داشت جات پان آشنا انبیاء علم صلی اللہ علیہ وسلم اقلیت تو اساس کام جائے چلو صاحب سب تھو گی جن سمیہ تقریباً میں تو دوڑتر ترالشت ہے اداز پانسلش دوڑلشت مگر آخر باقی مخلوق شیعہ کوئی گی باقی انسان اللہ تبارک تعالیٰ چاہت انتظار سمجھ کہ حضرت اللہ سری مبارک تھو تو اس پس وقت رسول اللہ سمجھ چاہت انتظار سمجھ جتا ہے اللہ تعالیٰ فرمائے سری مبارک تلو تھو تو تنگیز کا تلو اچھا پتہ اس تلو آکھن اچھا سجد کے زیتن زیتن سات دو گشن اس مجھ پس یہ دنیا سمجھ سات دو تو سات روز یوز جوڑ گا اکی سجد کے یوز جوڑ سات دو تو سات روز حضرت انجل عالمی آج بدل سوائش عالم بدل تو یہ لی پتہ سات دو تو سات روز گشن یہ لی امپتی تو لینا حضرت سری مبارک تھوڑ گی اللہ تبارک تعالیٰ اس تاری فکر کی اگر وری وات گشن حضرت فلن سری مبارک تھوڑ گی یہ تاین مسئلہ حال گشن مسئلہ مجھے حال ہی گمت اس لئے حدیث پاکست منصور رسول اللہ سمہ فرمو پانے نتیس لگیا پتہ فرمو پتہ سے فرمائے میں اللہ تبارک تعالیٰ امی پتہ یوت کال گشن پس فرمائے یا محمد صلی اللہ علی سل توتا تو ہی کیا درخواست چھو کرنے تو درخواست کری ہوتا ہے نیستے ہم دوسرا نیوت کرنے کیا کرنے مگر اصل مقصد خطر چھو ان کے ساتھ یوار آمد خدا ایسا چھو پاتھ رہی مگر پرسن چھے حضرت کیسے پانی زبان مبارک سے اظہار کرنے فرمو سل توتا تو ہی کری سوال درخواست توتا تو ہی چھے عطا کرنے اشفا تشفا اگر تے سفرش کرنے خطر چھو آمد ان کے ساتھ تشفا تو ان سفرش ہی قبول چونکہ جس کالا سے اللہ تبارک تعالیٰ سنجھے سو جلال شو تات مزاچ کمی آمد انہیں کسی پیٹ مہین تو خدا ایسا شمال لول راگ مطرحن آمد وہ یوٹ کال مخلوق پندران ساسن ورن سمجھے اکی دو ساری آشن حران پریشان پد رسول پاسم کریں آرز پر مخلوق آشن پریشان کیوں ان بند حساب کو شمال لگن چاہ بس اور لوگ کیا آشن دبن ہے حساب کو شمال لگن چاہے پر ہور گسا ہے یور گسا مگر کم از کم یہ تھی محشر کی مادان مل کے سمکل میں حساب اس باند تھا جب ہم سوئی تویل بیل میں زائیں ریزلٹ باند آئے شخص میں پریشان حالانکہ نیوک ریزلٹ جو معمولی شن تو چیزا ہے والا اگر کتاب واپس سے آئے شامل تھا بیاک چانس میں مکلو خواہش عالمی بدل تو تمہیں اعتبار آو یہ نامی مبارک اجت عیسیٰ علیہ السلام کرمی سراحت یا اتی من بعد اسمہ احمد تو فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ بچوس ابراہیم علیہ السلام دعاوک نتیجی اور بشارت چھوز بہتا تھی عیسیٰ علیہ السلام سن
ترم فرموک بات چھس پنہ والدہ محترم سن خواب کیا چھس آج خواب چھ روایت سن لکھ سو خواب کیا وچھ تمو تمو وچھ خواب کہ اخ نور ہسا دراو تہند ذات منز تہند ذات منز دراو تہند جسم منز دراو نور اخ آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہند ذات منز دراو اخ نور اخ اور تم دو ولی اس تشریف ان مدرس پاس نہیں ہاس کے تول دس میں سب دی میں کیا شکمی مادرس میں اور یہ نور ہسا دراو یہ ہسا گو تیوتا پھیلت کہ ملک شام تہ ہسا آمی بوز میں یہ وچھ تمو خواب خواب اس مجھے آمی ملک شام تو واریا دور تتک محلات آئی میں بوز میں تتک بلڈنگ آئی میں بوز میں یہ ہسا چمکیو یہ نور فیش مگر تمہارا ہسا امی خواب ایک تعبیر پتا البتہ پتہ ونو ییل حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا بڑ گئی تو پت ونس کہ اس اک دہ خواب وچمت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سو خواب گوس بھئی سو خواب گوس بھئی اس تمو خواب وچو خواب اس میں نور نیرن تو پت چمکیو تم سی ملک شام عمارت ہوتا ہے امی مانے گو کہ سان نبوت نور ہسا واچ ملک شام اس تان تم تہ پور پر خبر کتا تم ونا شترا خاون تم سات خواب اس یہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس یہ آیہ کریم چھ یت ونکس چیز امی تلاوت آئی کرنے یہ مضمون چھ یاز یہ سورہ بقرس من تھی اور یہ مضمون چھ سورہ جمعہ من تھی سورہ بقرس من چھ دعا منگو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام الفاظ چھ پات برونٹ الفاظ چھ پات برونٹ کی باقی مفہوم چھ یہ سورہ بقرس من کیا چھ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام منگ دعا ربنا وابعث فیہم اے سانی رب وابعث فیہم تو سوزتن یمن من کمن من میانی ذریتس من رسولم منہم اک عظیم الشان نبی منہم مگر سہ گھ آن یمو من یعنی امی معنی گو تہ ہوں بدل کن قوم تہ اور سوز ان بدل کن قوم بدل کن ضروریت دپن ول سا کر تلن جائے یہ کم کر نا سوزن آج تک اکہ ملک گھن بیس ملک ول سا گھر دن گھو سا لداخ کر سا تک یہ ملازمت ڈیوٹی دیو سا مگر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فرماؤ رسولم منہم ساز گھ آن یمو من سہ آن یعنی سہ گھ آن میانی ذریت من یہ کیا ون رسولم منہم علماء کرام فرماؤن کہ یہ دعا مونگ امہ موجوب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہ چونکہ سہ آس تمو من سہ آس پن تم کیا اگر بدل جائے ہند سوزو تو سہ آس تم ہٹ تم دپنس ہے اس ابراہیمی خبر کت پہ آس تم نہ مانن ویس تو بیس بی کریں تمہیں شک شبہ ہت بدی تیا پتہ کس کتک کم خاندان کیا جاؤ کیا چھس کر تو مگر یہ یمو من امی مانے گا تم آن تمہیں زان تہن زندگی کھٹت آن تم نش سی نمایاں تھی تو تمس نبی گھ تم کام کر سہل تو آسان اور ہمن لکن گھ تہن مان سہل تو آسان اگر یہ پتہ کن حدس تم الٹ تو گو یہ مونگ دعا تم امہ موجوب توے یم سات قریش مکہ بار بار معجزات اس منگن ہاو حض معجزہ ہاو حض معجزہ ہاو حض معجزہ ہے تی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اک آیہ کریم کر قران پاکن نقل عجیب آیہ کریم تات من فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ ایک مکہ شریف کے روزنے والے لوکو تو جو بار بار میں معجزات منگن ہو معجزہ یہ معجزہ فرمو کیا بوچھو نا معجزہ بتے پان معجزہ معجزہ معنی گو کہ لک نسا ہن یت زندگی یت کردار پیش کر فرمو می زندگی پانے معجزہ فقط لبث تو فیکم عمر من قبلی افلا تعقلون مکہ شریف کے رزن والے لوکو اگر بدل کن جائے ہند آسا تیل کر تم شک شبہ ہت بدی تھی زانو تھا اچھا پتا کس کیا کم مقصد خطرہ آخ یور ات کیا بیک گراؤنڈ پت کی خبر کیا مقصد کیا مگر باقی تھی زان چھ بے یمی قوم چھس قریش خاندان چھس ہاشمی خاندان چھس یہ بسن تہ بروٹ کن ساری می زندگی گزر میون لکچار تہ بروٹ کن می جوانی تہ بروٹ کن میون وسن بہن تو میون کاربار تہ بروٹ کن یاد گو کھٹت چھ کان کتھا صادق تہ امین تہ ہی نہ لقب دت بچھو می نے صادق تہ امین پنس پان لقب دت نہ زہ میر کان پرسن اس مسمکل کریم بہ زون محمد ابن عبداللہ تہ ہن اس می گرامی کیا ہے فرماون اس محمد ابن عبداللہ ات کڑ عام لوگ پن ناو بیان کرن ات کڑ حضرت نا بیان کرن ناو پنس ولید گرامی سن ناو سن پنس نا مبارک اس نی فقط لبست فیکم عمر من قبلی می یم بروٹ ویٹ عمر گزار مچ تو اس افلا تعقلون تو کیا ہے میان زندگی پر غور فکر تے کیا نظر اس راون اس اما یم چھن از تن
غلط فون نہیں چند آج کیا جوانی غلط یہ ہم زندگی آزتا ہے صاف و شفاف چھت آج کتکا ٹھیک ہے ہمان کنی قسمان الزام لگئی ہے اس لئے فرمو رسولم مین ہم ساتھ کے جاسم تیموی من یتلو علیہم آیاتی کا تم سنس قوم کیا ہے ابراہیم علیہ السلام پر دعا مانگن یتلو علیہم آیاتی کا اے پاک پروردگار سو عظیم الشان نبی حضر کر تلاوت علیہم مین زدیت پر آیاتی کا چانی آیات یعنی یم تا آیات من پر نازل کرے تمہیں آیات کر دی تلاوت ہمان پر ویعلمهم الکتاب بے حجنا ہے جمان سو کتاب یہ اس کتاب دیمیس آتا ہے تم ایک مضامین حجنا ہے والحکمت بے حجنا ہے دانے کیا حجنا ہے حکمت چی کاتا زندگی کی کچھ گزاریں کتن کیا کرو ویزکیہن بے کر ایک پاک اصلاف کیا اجتماع شاہ ناپاک گمیت گند گمیت کفر سوید شدق سوید باد اخلاقی سوید تو اسی عظیم الشان نبی صلی اللہ علیہ وسلم طور تشریف نین یہ کرتی من کیا صاف پاک کر یہ مانجتی من تیون عقیب تی کر صاف تیون اخلاق تی کر صاف تیون کردار سوری کر صاف و شفاف اور بس اگر خوش تمسید کیا ہے وجعلنی للمتقین اماما تو بنامی امام متقین ہون میں آجن پتین متقی متقی میں ذریعت کے چاہتے ہیں صاف و شفاف انکا انتا لعزیز الحکیم پروردگارہ مخلوق ہیکنی یہ کام کریس اسے بڑا عظیم و شان کام یت نبی سوزن پر تمس ہشناون پر یز بڑ کام البتہ پروردگارہ صحیح کریس کیا ہے انکا انتا لعزیز الحکیم سچک عزیز گلبو بول چک طاقت بول چک زبروت بول چک قدرت بول چک حکیم حکمت بول چک دانا چک تیشی پانس معلوم ہے کہ تمس سن چھا ضرورت کی نی میں چھ ضرورت یہ منجو دعا ابراہیم علیہ السلام یہ اتمنى گوڑنے تلاوتی کتاب یتلو علیم آیاتی کا دائما ویعلمهم الکتاب ساسک حشنائیتی من تون کتاب والحکمت بی دانائی سور میں نورت پڑھا ویزکیہن بے کرتی ہون تذکیہ اللہ تبارک تعالیٰ کوئی دعا قبول وانشاء اللہ تبارک تعالیٰ ایش آئے کریم زہرہ ایش آئے کریم سوئی آئے کریم سوئی دعا اس ابراہیم علیہ السلام محمد واس سوئی دہرو اللہ تبارک تعالیٰ گوڑنے سیت سورہ آل عمران اسمس کیا فرمون فرمون لقد من اللہ علی المومنین اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بڑ احسان مومنین پر بڑ احسان مننا کو منت تھونا کیا تھونا مفسرین کرام جو فرماون کی بین سا ون اللہ تبارک تعالیٰ ان کنی نعمت اس پر میں تھو منت میں تھو کیا جو حالانکہ آفتاب تی بنون زون تی بنون تارک تی بنون مول مول چی جتن اولاد تی جتن حل فروٹ تھی جتن گویا اللہ تبارک تعالیٰ سے خاص ہوت مجرا چیزا دبن آل ڈون چن یارن سلا پڑ مسلا آل سون تھی تو گشن تھوت مسلا صحت دتما گندی کے لگڑ لگڑ چیز لگڑ لگڑ اشتی یہ گو آدم علیہ الصلوۃ والسلام سٹو سی سلسلہ چلن تم زمان تے اس زمین مز آب نیرن تم زمان تے سکول پھل کوئی نئی چیز اس فرمان اللہ تبارک تعالیٰ میں تھو مو بنا میں تھو مو کوئی نئی چیز اس ہمیک مانے گو یا چیز اس اللہ تبارک تعالیٰ فرمائی میں چھو مینہ میں چھو میں چھو احسان ہمیک مانے گو کی سو چیز آئیسن کام پائی سو چھو پیس پوٹ جو چیزیت خدا دو فرمائی اللہ تعالیٰ فرمائی میں تو ہم دو مینہ حالانک نت مال دولت تسو انہوں کنی جا اللہ تعالیٰ گرد سوز بھائی مینہ تھو مینہ نوکری بنیائی مینہ تھو مینہ دکان سوی چلن جت پر کل کتا ہیں مینہ تھو مینہ صحت دتمے منت تھم یا کشین نے دبی دبی کہ اب یا اب جو ناگراج چھو منت تھم کوئی نہیں ہتا کہ عرب کین تی ونن کی میں بناو کاو تا ایت تے تھم منت خضر کل بنائے مت تے تھم کوئی چیز سن فرمون دی اللہ تعالی منت تھم مگر یت فرمو نگر من اللہ علی المؤمنین یا تو منت کمن پر مومنن پر سوال چھا اگر منت اللہ تعالی کی تھم مومنن یہ تھم سے کائنات اس کی تھم سے سی تا تا جواب ہوتا دی کہ نعمت دیتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ یہ سوا سائر نین خضر مگر یہ میں قدر کرس تو ہم دیوت کو تذکر اللہ تبارک تعالیٰ فرمو باقین تیمو ہی ات قدر کرنے کی ہیں تیمو ہی اپنا نعمت اس نفع حاصل لیت تیم گئے محروم ہے امینش لہذا میں منت چھے یمنہ یمنہ یمون چاہتا نا منت ہے اللہ تبارک تعالیٰ از باعتا فرمو سو وقت کریو یاد یم سات سوز اللہ تبارک تعالیٰ فیہم یمنہ منس کمن منس فیہم یمنہ منس یمن من مطلب لنگو یمن انسان من رسولم من انفسهم ات عظیم شان یس یینج نفسو منزوس یعنی انسان ملک نہ سوزن نہ نتیجہ ملک تو اللہ تبارک تعالی دی گو جبریل دی گو تے نبی مگر تیل بہنے نہ سان خاطر اسو حسن اجا زفر تل دندا جی کیا شکر وضو پھٹ تا کیا کر جبریل نے سن پھٹیا نو دا وضو کی پھٹیا اس کا ہے
اہن حظ ماس پتہ وضو کتھ کٹ کرن غسل کتھ کٹ کرن کاربار کتھ کٹ کرن خوشی ہند موقع اظہار خوشی کتھ کٹ کرو تکلیف وا تو تک صبر کتھ کٹ کرن جبریلس نہ صبر کرن تو نہ تکلیف نہ کان چیز ایجے فرمو ملک سوزک نہ ایش تو ایس کیفر کرن مزے اعتراض اے اگر خدا سوزنے تو ملکہ سوزی اللہ تعالیٰ فرمو اگر وہ ملک سوزان سوز سوزان انسان شکلی من سوز سوزان تم سوز ہاون تم سوز ہاون خدمت کت پہ کرو باقی ساری چیز کاروبار کت پہ کرو کھیو کت پہ کھیو کت پہ ملکہ سوزن کھین چون اتس بسم اللہ والا برکت اللہ کت ہیچنا ہے اس بت کت کت ہیچنا ہے الحمد للہ اللہ اطمانہ و سکانہ و جل من المسلمین جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اس استنجا خانس من گھن سہ کت فرمایا تمہ سات یل تو استنجا خانس من گھت تمہ سات پہ اللہ انی اعوذ بک من الخبث والخبائث چاکن تمس یہ انسانی حالات پیش تمس یہ ملک اس مگر رسول اللہ سن سوز فرمو کہ انسانی حالات یم زن بش تہ لگو تریش تہ لگو زخم تہ ہیکہ لگت کن سات چنات لگ زخم زخمی تہ سپد تم سات کیا معاملہ کور گرس من وفات کیسے گچ وفات تہ سپد أكيد روايت اسمه أوت أولا ده ساتن بروح فانه جينا ساتن بروح هذا إنسان كذا غابرن بوجش تي تأثم ده كار كأنتي أمتي عايشة تمي سيكون ملالة كشيت بس ده بيا النبي كريم صلى الله عليه وسلم جي أولا ده سو فانه بروح كمان جينا ساتن بروح فانه جينا كاي صور دكتوران مبارك كاي سات بتشو اتفاق سائر ني أدرا صاحب زادن متعلق شتي مجاز تركين صور نامي مبارك يون صور كتش أنت لو تيمو صور بعض هذا ثمان إكسر جينا إكسر كتش برحال ستن من اختلاف بالکل کہین اٹھن من اختلاف مگر ستن اولادن من اختلاف مجھے تم سات بالکل حاصل اگر سات شان پڑو تیل جناز کسن پہنے حضرت زینبس پڑو جناز رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ام کلثوم پڑو جناز رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت رقیہ پڑو جناز رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب زادن پڑو حضرت ابراہیم اوس حضرت طاہر اوس حضرت قاسم اوس یمن پڑو جناز البتہ حضرت فاطمۃ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمن پڑھ جناز کی اس لیے فرمو اللہ تبارک تعالیٰ نت کور بوڑھ احسان مومنن پہ یتلو علیہم آیاتی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تم تمن پہ تلاوت کرن تلاوت کر آیاتی کہاں آیت اللہ تبارک تعالیٰ سن ول زکیہم بیچو کرن پاک صاف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام من جیو دعا مگر تزکیہ تھو ژورمس نمبرس پہ کت پہ تمو فرمایا یتلو علیہم آیاتی کا ویعلمہم الکتاب والحکمت اللہ اسد ویزکیہم مگر رب العالمین نے دویمس نمبرس پہ کت پہ یتن تہ دویمس نمبرس پہ سورہ نماز تہ دویمس نمبرس پہ امی معنی گو دعا مو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مگر رب العالمین یم سات میں واپس ات دعا قبولیت شرف بخوی تہ پت کرن بی یہ دہراون فرمون آکاش تمن پہ تلاوت کرن بی ویزکیہم بیشون پاک کرن چاس کرن ام تل تور فکری کی یہ پاکیزگی آسن رب العالمین ہن کتا اہم تو ضروری ات مزی ظاہری پاکی تھی ات مزی باطنی پاکی تھی امیک تذکری بروٹ کن صرف اس میں یہ عرض کرن کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس ژورمس نمبرس پہ تھو تات پہ اور سون اللہ تبارک تعالیٰ دمس نمبرس پہ یت آیا کریمس مزہ دمس نمبرس پہ اچھا ام پہ اس آیا کریم اللہ تبارک تعالیٰ بیان فرمو سورہ جمعہ مز کت مز تمیک مفہوم تہ یہ تات مز کیا فرمو اللہ تبارک تعالیٰ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم سو پروردگار یم سوز یمن امیین مز کمن مز سجنا امی تا لفظ امیین مز رسولا منہم یم وی مز اتنے دیا یمن عربکین فرمو امی ام موجب یم اس پڑھن لکھن ات مقابل یہود نصارا تم اس پڑھنے اور لکھنے والے لوگ کیونکہ مکہ شریف مجھے پڑھن کہیں تمہیں موجود ون یہ امی جماعت کیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق تو قرآن پاک اس میں ایک آیت ہے الذین یتبعون الرسول النبی الامی یہ مانتا کہ امی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کرن امی کو یہ نہیں پڑھمتا ہے کہیں معاشرس میں چھ ان پڑھ روزن باسن یہ ابو ہو اگر کنتی جائے اس کے بڑھتی ون پڑھنے کو تھا اگر ملاقات کر سر لگتا پڑھن کے پوچھو اگر مناظر پڑھن کی تاز پڑھن گڈنت آسان یہ مسل رشتہ آپ کن جائیں تو گڈنت یہ مسل پڑھم کتا تو عرف عامس من یم نا پڑھمت آن مان کمی کمزوری بلکہ مولویس تھی ویسے ان پڑھ تہ آو سمجھ اہم ون دپان پتہ آن پڑھ روزان بچے
چلو کنی حدستان کیا آشتی من پنون خیال مگر یمیس خدای پرزناون تو انشاءاللہ سوشن انفر پایا ہوا سمجھ جس پڑھنے سے صاحب نہ ملے وہ پڑھنا ہے اگر کنی ڈگری آشت پر بمبی تان زیٹ کرمز مگر رشوت تیاشی را دن پایا ہوا سمجھ سود تیاشی چون تو ظلم تیاش کرن من فند تیاش پانس چون ست علم کس لیش میں سمجھائیو آت مقابل اگر علم طرح یوت آشیس یاد مگر تقوی پریز گئری آشیس انشاءاللہ خدای شنیز دربار اسم سے انپڑ شنیز بیس خدای زانن آشی حلال حرامش پورو پتا آشیس قرآن حدیث پر آشیس گہر نظر تمیس انپڑ ونن ہیچی ونن ویلسن ایشی تنی خطر شرم تحیا شرم تنی خطر کہ تیلی اگر یوہی وصول تھا تیل نیرم دنیا آسمان ساسو بدی علماء کیوں یمن نے بیچارن ای بی سی ڈی پتا ہو مگر تمہوں کر سکرام کی عقل سے حران لسن خبر پی دی آگئے بھی رشتیم امام غزالی رحمت اللہ علیہ امام راجی رحمت اللہ علیہ حضرت شاول اللہ صاحب محدث دہلوی ہو حضرت مرید علیہ ثانی رحمت اللہ علیہ کہ مزن مخلوق گمراہی مز انت اللہ تو آتنا مکمی سائن خدا شید زربار رستا ہے ہاں یہ تو وہ نہیں تھی انگریز شنو پڑھموت جغرافی متعلق سے چیز معلومات کی مگر یہ ونو کہ انکن پڑھو جی لٹریٹ یہ شن لفظ مناسب گسن تو بہرا ہاں اشتیاق تے یوڑ ونی دپو اتا مشن دای کو نتی یاد ا جن کو ایم ایس سی میں نہیں سوچی ان پڑھ ہے مجھے مشن پتہ دای کو نتی پڑھن کیا شن نا یہ پڑھے اتا یاد سجدہ یاد پڑھے نماز نا سجدہ یاد کی یت کٹ یونیورسٹی ہوں لیکچرر اخوس تم گزرو مول کم چال گو حالانکہ سہ وش پہ جنازہ ونازہ مکل پڑھ پہ ووت تم دس ہتھ دنیا مجھ نیر سارے یور روزنے خطر آو نہ کھانا تو بی جوان تہ نی کی مے زندگی گزرمت اللہ تعالیٰ کر عمر عطا یوت کیا ودان کم از کم ٹھیک تھوڑا ہمت ہش نمن نظران بڑی تک لگے ام سی ہمت یہ بالکل پست ہمت گمت تم وون تور جواب دن بہ نا چھس مرسی مرنس ودان بہ نا چھس ورنس ودان کی تیل کت ودان ونس ون والو بہ ات ودان کی آز تم پڑ مے جناز مگر احساس گم نی آز پڑ مے مل جناز مگر مے اس نماز جناز یاد بہت ات کت ودان کی یہ مین لیکچرری تو یہ مون یہ پروفیسر آسن تو یہ تم علوم بیان کرن یہ کت لوگ یہ کت یہ لوگ نہ کن مے ڈگریز کر مگر مے یہ پتا کہ ملس جناز پہ تو پڑس کی بہت ودان ات تمس پنہ جائے احساس مے کورمت کہین شاشن کڑو اترو سامن مے نش لیکچرر صاحب تم جو باہر ساز آخ دعوت تبلیغ سی پکان سٹھا محنت کر سٹھا دیندار ملازمت کر ہوچ تمہیں کھو زیادہ پہن برو پہن وہ ہوچر ماسٹر تو ہوچ لیکچرر کالجس مز مگر چھ ادی نہیں صاحب پت مے وون پت تمس مے پوس پروفیسر صاحب اسے اللہ تبارک تعالیٰ زبردست صلاحیت عطا کرم مشہور تو سب قابلیت خدا کرم عطا ٹیوشن سب پڑھنا کالجس مجھ پڑھنا مے وون تو ٹھیا عمر یہ شیکسپیئر یہ ڈفائن کر شیکسپیئر کس اس تہذ تم پویٹری تو شارٹ سٹوری کیا یہ مے دس چانہ زی مز ہاں کن سات لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ صلاحیت چھو اللہ تعالیٰ نے یوت خطر دس کہ ٹھہ لگے گوئٹی سن شاعری یوت یہ سا وضاحت کریں کیا کیا یہ صلاحیت اللہ تبارک تعالیٰ دن ام موجود تھی تاکہ یہ امت کر دینش کام زیٹ کت کرم پہ کن تم خیر امت دنو خرج لنس تی وس پہ ونس واقعات تھی گوس پنہ جائے احساس مس اگر معیشت کس مدان مز پگہ اللہ تعالیٰ تھی اس تھی پھن پہ وہاں سے مجھے صلاحیت دسمت اس اللہ تعالیٰ پھی سو کت لجت سہ دس مے حس پڑھن پنژہ ساس لڑکہ پایا ہوا سمجھ شیکسپیئر سن سوری سر کہانی بی کیا کیا ڈگری آن کرم اللہ تعالیٰ فرمائے نہ میانہ دین خطر کیا کور کیوں ایمان بچان سبب بنو میون کلم کت کت تم واتن مینسٹر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا برو کن نی میس دماغ سے سوری بھرت علومو سی کم از کم حدیث دہ تک آن اتنا اہم گھنٹہ نا آن دعا پنژہ تھی گھنٹہ آن کنین پہ انسان پہ مرن پہ مے اوسا پوڑمت کی مے اوس پوڑمت کی تک نیرن پڑین تن پڑھ تک نیرن پڑین تھی نیرن نا امی لفظ آو فرما اس متعلق گو یہ عوامس من ماننے کی امی چھ کہین ام پوڑمت مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق یہ امی آسن یہ تمہن وصف کیا
اجتماع صفات اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما يجد كرش واسوك تين كرش واسوك تعم موجوب كي يم شاكتن مخلوقة سيس پرمتو اسكين مگر علوم کرن زبردست بيان كيا کرن علوم کرن تو یہ صفت بنو تين كرش آگو کنس پر وحن ورین وحن ورین پڑن تو پاتل بنو کال جسمن لیکتر چلو ٹھیک شو علوم زبردست بحاوانا تي مہر تو پانی فانو بیاد شاکت چنو کنوی گومو کیا چنو سو اس گھر کاما کرن گھر مہدس ماجی خدمت تھا اچانک گوزو کھڑا دمنا کھے بھائی پڑنا آو دیکھو ستا سرٹیفیکٹ دمنا ناز دلیشت گمتی سکو جا دو پریمری سرٹیفیکٹ دمنا سچ چھنی بسو نو گمتی جا سکو دیکھو دسکت دمنا دسکت چنگو تارن کرن گا البتو بپڑنا آوے لیکسر اچھو بپا جمعید لیکسر کات موضوع پر سو لیکسر دیو دیکھو از والا چاسی باٹنی پر کرنی ایت بیان تم کو سوت بیان باٹنی پر یم تا باقی یم باٹنی لیکسر تیمو تا گردن بانزل سا تو تو دو چھے ایسی علوم بشمی جو مگر یوتنا یوتنا چھ وائد بیدی چھ اسو چھو بیان یا ڈپارٹمنٹ من نیوک تاج نیوتن لیکسر کری تاج ترو سایر بھی حجیار پندو بک چھے امیسی چھاکن مقابل کری کم از کم ایسی اٹک یون ایسی رکن مگر جیسو سارے پرابلی نیون حال کری یہ کودا مشہور گیش اگرش نا بیل پر تایی برونٹی پانی تھل تھل کا تاش کرن تو یہ انپڑھ آسن بنی امی شخص جن خطرہ کو واسطہ پاس لیکن تو پڑھنو رسو چھ یو پڑھنو رسو چھ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ ظاہری اجوار پڑھ کن کنشی نشاتا ہے حکمہ تک سچن ہوئی کی زارت کرن کی یم ساتھ پر تیمہ علوم لائی بیان کرن اللہ اکبر تورات کی علوم انجیل کی علوم زبور کی علوم یہ انبیاء علم صلی اللہ علیہ وسلم و آلتانی و بیان کرن تیم ظاہری علوم حلال و حرام کی علوم اور عجیب و غریب حضرت پہلی عرب دے حران ایم صاحبن نے کنی پڑھمو تو چھو مگر یہ علوم کہتی رہی یہ علوم فرمو یہ علوم ہیٹنا اس باللہ تبار دن پانے تو یہ ظاہری اعتبار نہ پڑھن یہ بنیو صفت صفت خاص رسول اللہ علیہ وسلم تو ہے فرمو اللہ تبارک تعالیٰ ان ساری ایشت امی مکہ شریف روز امی امیان منصود ہے امی امیان منصود ہے نا جی باقی امی ہے حضرت مگر حضرت انہوں علم کا انداز یا سے اللہ تعالیٰ سے پتا نتا ہے پتا رسول پاک صلی اللہ علیہ باقی ایک مخلوق تنداز کرت یت من فرمو کہ سو رب العالمین یم یمن امین من عظیم الشان نبی سوز امی لکن من اچھا ام کیا ونو یمن ام چون عربی پر ماج تمس یس ماج زا پترود تس پترود یاد کو یاد ہچنی میں کتھ وات کرنی سچ ہچنی پر اس کا باقی کا علوم کا ہنرا ہنرا ہچنی کی تم سے اہل عرب نے امی امی کو یس تس یت ماج زا بس ماج زا یو یت کہ انزانی تو ونکس انزانی اتنے شخص اچھی ون یہ سا امی تو چونکہ اہل عرب تھی یہ ماجی زائے تھی زیادہ کھو زیادہ ہچن کی چیز شکار کت پہ کر مار کت پہ یا بت کت پہ کھین زور چیز ہچن انسان تمہیں خطر چھ ہچن ضرورت آن سہ معاشرس من انسان ہچن اس لیے فرمو امی من رسول من ہم اکیم شان نبی سوز تموی من یتلو علیہم آیاتہ سو عظیم شان نبی تم پہ تلاوت کرن رب سنز آیت وہ زکی ہیں کیا بے شک پاک صاف کرن یتن چون اللہ تبارک تعالی تزکیہ دیم نمبر سے کات مس تریم زن فرمو و یعلمہ الکتاب والحکمہ بے شک عظیم شان نبی تم ہشناون کتاب تے بے حکمت دانائی و ان کانوا من قبل فی ضلال مبین اللہ تبارک تعالی فرماون امی بروٹ اسم گمراہی مس کات مس صحیح گمراہی مس صاف گمراہی مس امی بروٹ یہ فرمون امی بروٹ اسم گمراہی مز یہ فرمون سورہ جمعہ مز تھی یہ فرمون یت سورہ آل عمران مز تھی وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ شیت گمراہی مز اسم امی بروٹ اسم یمن اتا پتا کنیش بالکل نہیں خدا اس رشتے اسم بیزاری خدا اس رشتے اسم بے خبر پر اسم چیز نہیں کور بیان اللہ تعالیٰ تعالیٰ آیت کریم وہ یت آیت کریم مز مز چی یم ترہ جزو آئی اسم ترہ چور جزو آئی اسم آج الگ الگ تھوڑا تشریح کریں کیا بڑا اہم آئے کریم آت مزا گوڈنک لفظ یتلو علیہم آیاتہ یتلو علیہم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہسا کریں تلاوت تمن لوکن پر رب العالمین سنز آیت تلاوت گو کیا تلاوت اصل معنی گو پت پت پکن کیا پت پت پکن اتباع کریں مگر اصطلاحس من شرعی اصطلاحس من تلاوت ونن قرآن پاک زبانی پڑھن قرآن پاک زبانی باقین کتابن متعلق ہیکن تلاوت لفظ استعمال کرت کی لحاظ اخبار تلاوت کرن کتس کرن
یا بعض کشمیر روزنامه تلاوت کرن نه تم کتری نی تلاوت لفظ تم کتر منو یا از اخبار پڑھن بعض از سیرت پاک پڑھن مطالعہ کرن مگر لفظ تلاوت ہے کوس نہ وینی تلاوت لفظ سے صرف استعمال یوان کرن قران پاک سے کا سی نو سے دون منٹن ٹھہر بکر تلاوت ہے یہ کیا ہیر کرن یاد کرن تلاوت تلاوت قران پاک تو تلاوت تو اخ مانی گئے پیروی کرن اتیا سو تلاوت نہ امیک مانے گو یہ کیا سا قران یہ جمع شان اس مس تمیش اتباع سے پڑھن والی لازم کاشس تمیش اتباع سے پڑھن والی لازم تو ضروری تلاوت ہی کرن تو فرمو کہ جس حدیث پاک اس مس آخ انسان جو قران پاک تلاوت کرن مگر قران پاک سے واپس لعنت کرن کاشس کرن سوجی تلاوت کرن سوجی لعنت کرن تلاوت کرن سوجی لعنت کرن صاحب سب کے حیران عرض کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتا تلاوت کرن والی کا ثواب ملن تو لعنت کیا کرن قران پاک تلاوت ثواب کو سالا فرمو سوچ سوز اپوز ونن کیا چھ ونن تلاوت تہ کرن مگر اپر کیا چھ اپوز چھ ونن قران پاکن فرمو لعنت اللہ علی الکاذبین لعنت اللہ علی ایش او تلاوت کرن لعنت اللہ علی الکاذبین تیا نہ پان تی اچ من تلاوت کرن لو الگ نماز پڑھن گے الگ جت کٹ ماہ رمضان اس ساری نماز پڑھن ویسے اکثر لوگ نماز تہ پڑھن سرکار ملازم تہ نماز پڑھن انت دبی ہے رٹن ملازمن یت نہ بس ونن زمیندار نہ دلیل بس ونن دکاندار نہ دلیل آج جو اچھی تم نے تو کیا سے کرنے میں بہت اس پراڈ میں اس تمس کیا جی جو دس میں نیاب تم چھ ملاتے ساتھ رشوت نو سکوت گن ساتھ کو دیگر پاگی آج جو ہاتھ کی سے کا چیف ہو جاؤ تے سم ساتھ کو کو دیگر پاڑ دیتا ہے کا سمجھ پان کو دیگر پڑھنے نہ پرسو سے پراڈن تو سو نے نیاب سمجھ بیاکھ گو بہرحال یہ نزدیک اکس جائے بسن سہ گو تمس پانچ دن تو سہ اس آمت تمہ سات غسل خانس مس بت چلن نماز گھن کت گھن یل بوز دس دس کتن اے کہ بس بت چلن ادرو اتھی رجن پانچ تھین چندس اللہ اکبر چاکن بیاکھ آج ماہ رمضانس من کاغذ تر پتھی پتھی ملازم تو رٹن وہ رشوت کہین اکس جیل اک گو ون دس یدوا تدوا یعنی لحاظ زور کیا ماہ رمضان کیا اثر پی دتنس دستخط کر مگر دمس آج ون سو دستخط کرنے دمس دنس مائس ما رشوت دمس آج ماہ رمضان کیا خزر پاوا ان تو افطارس کیوں یعنی ماہ رمضان مجھے چھوڑوں نہ کیا خزر پاوا ان اتھے کٹ فرمو کہ تلاوت کرمو کہ تلاوت کر مگر قرآن پاک کر واپس لانا ظلم جو کرن قرآن پاکن فرمو فلانۃ اللہ علی الظالمین تو تلاوت کرن ویل ساتھ اتائی تلاوت ہے موجود ون امیش امیش اتباع ضروری کریں تلاوت چھو مزدر کلام اللہ سے یہ کہ تلاوت سنی بیم پین آسمانی کتاب آس تمن پر تو تلاوت کی اطلاق گسن انہی کلام اللہ اس پر اچھا آت پر موک ام موجود چھو امیش لازم اتباع امیش کریں کہ یت انداز سمز رب العالمین یہ قرآن پاک نازل کور تھی انداز مجھ پڑھن ولس یہ قرآن پاک پڑھ برابر تھی انداز مجھ توہ جائن یم زن صرف نہ قواعد صرف نہ صرف لکھن قواعد مثلا فائلس پیش آ مفول بیس زبر آن جائن قرآن پاکس مجھ قائد پھٹن کیا قائد پھٹ اللہ خیر صلی اللہ تمہ سات ساری دنیا امام النحو امام الصرف ہتھیار ترا پتھر تم زن دپان تہد قائد کت گو دپان یہ نا قرآن پاک اتنی ساری قائد حالانکہ قوائد تمو بنائم تک شک کی تک ات بدل گھن مگر قرآن پاک شان شجیب غریب مثلاً اللہ یل تی نا یل حرف جاری تاتی گڈنتھ اللہ ہی کیا اللہ چھ حرف جاری تائی یل تی بتھی تاتی زیر قرآن پاک اللہ اللہ کیا زیر تروس اللہ تعالیٰ ترونس پیش اب وی ہیک ونس اللہ تعالیٰ ات تروس زیر سہ کس تیو تاک عجیب قریب قرآن پاک اکل حیران گھن اتنی ساری ہتھیار انسانس پتر پیو مگر امیک انداز ہوں لگت امیک انداز اس کم عرب کن لوگ نٹن نٹ نٹن سک وتن قرآن پاک آپ کو امیک مضامین مضامین نا صرف امیک فساد و بلاغت کلام یوت اکل اس حیران گھن کہ یہ عجیب غریب کلام ہے توے فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ مے ہسا آو اولین آخرین ہند علم عطا کرنے بیٚیہِ آو مےٚ جوامِ الکلم عطا کرنہٕ او تہِ جوامِ الکلم جوامِ الکلم گوٚو میٲنۍ الفاظ چھُ مختصر مگر معنی چھُکھ واریاہ وسیع مگر رسول اللہ سُنٛد فرمو امہِ باوجوٗد کہِ مخلوٗقس منٛز آو نہٕ یُتھ فساد بلاغت کٲنٛسہِ عطا فرماونہٕ
فرمو کہ أش تہ ہکون قرآن پاک کا شو آہ کا آیت کریم تو بیان کی جاتا یعنی حضرت اللہ تین شان گڑ کرو تصور یہ فسی ولی کا آسن باوجود کہ کائنات اس میں شیر چس کا فرمو کہ أش تزن یچھاو قرآن پاک کا شوی کا ٹکڑا پیش کرو حضرت فرمو أش تہ ہکون کی جاتا تو باقی مخلوق شن کوئی مجرہ تھی یہ واسا اہلی عربن پتہ ناچہ سے پتہ تو جس من فرموک تلاوت اس من تلاوت فرموک تا ام موجود کہ آج من شنی اجاز تھی بندس کمی بیشی خرن آگے یو تلاوت اس من شنی کمی بیشی کرنگی اختیار بیاد گو رسم الخط اس من شنی کمی بیشی کرنگی اختیار رسم الخط گو لکھنے کا انداز مثلا بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ لکھو قرآن پاک موجود ہے کن جزا بسم اللہ الرحمن الرحیم بے یہ لکھو پچ پیون سے زیٹ راون کیا شو زوٹ لکھن تو بچس پات لکھن سین تو پچھ لکھن بھی سوال زیکرانو جستی زن لکھ جی کم لکھا دیتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہت بزا اس فرماؤں لیلیا تیم ساتھ اس فرماؤں کہت بس بے سویسی لڑ چھے یہ زیٹ راون یہ حالانکہ یہ ہے بسم چھو اقرہ بسم اقرہ بسم ربی کل لجی تا چھو بے اس پر الیف چاش اج چھو سین اج چھو تجن دبیا کام وال بلکنے الیف کیوں ملک بے پر سوی سین تی چلیس نا کیا جی فرموک لوح محفوظ اس من یعنی انداز کتابہ چامس کرنے کا کلام اللہ لوح محفوظ اس من فرمو تمہیں انداز کتابہ کرنا ون رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیکس ہمیں انداز توش قرآن پاک اس من واریا تیم الفاظ تیم چھ پڑھنے یمن یا لکھنے شیمن مدد پڑھنے شیمن تلفظ اس من شنٹیم یون کی تو وزا قرآن پاک واقیم الصلاة واتو زکر سری پڑھنے واقیم الصلاة میم پت چون شدی ساد مگر واو خود گو واو چلیا خون مگر پڑھنے یہ نہیں کازن دبیا والا وان سنو واو یلن پڑھنے آ تو وان کا چلیا خون تھوانے تھی لبس بالکل نہیں تیل روز نہیں قرآن پاک حالان کیجو باقین زبین نمز جا سن مزا انگریز پر لیکن نائف چا لیکن تلفز یلگو تلفز کسان انسی نائف مگر کیجو سکن ضروری کازن دبیا آتا یل نہیں یہ پڑھنے آ تو وان کا چلیا خون تھی آپ تی بچی جائی تھی کس کالا چل چل سا کنسا کی منز پیون حرف تراؤی نہیں تھی تحریر اس منز آو مگر پرانسیشن آو نا مثلا واک تاک آج کیا شکر آج چھے ال منز کی مانا تاکیت مانا کی دیاز پورتی مو اللہ چاہیت مگر پڑھو کہتی سو دیا پڑھوک واک پڑھوک نا دیاز سائلن لیکن آو یہ مگر تلفز اس منز آو نا اگر کان انسان تات حرفت نبر سنی کڑی تیل روز نسو ورڈ تمیق مانی بر قرآن پاک از مزن دیب کان والاز یچی علیف منزباگ یشن لکنی یون یہ پاڑنی ہون کین اتراون بایت تھی تیل چلنی کین تو ای موجود بنیو یہ قانون کہ اگر کان انسان قرآن پاک از کتاب از کاری لیچی بدل کن زبان میں اگر لیکی سوال جن تیل قرآن پاک روز جن سو تاکین ون یاسر کلام اللہ بلکی کیا کلام اللہ یہ تیل ون یلتا رسم الخط کیا ہے کتن لکھ اللہ تعالیٰ واو کتن لکھن الف کتن لکھن لام خبر کتیا لام ہی وان لکھن پڑھنے ہی وان کی وشمس ودوہا حالانکہ اصل چی وال شمس کیا شک مگر لام جن پڑھن کی وشمس پڑھن مگر لام چی لکھن ضروری لکھنک انداز ہیت فرمو اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھنک انداز کیا کشمی کاسم امی بمانے کو تلاوت کرن ویلش پیون پورا اتباع کریں تلفظ اس منز تھی اور لکھن ویلش پیون کریں کات مز تحری رسم الخط اس منز تھی اس لئے فرموک آتھیونا تلاوت یتلو علیہم آیاتی ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی من پر کیا کرنا قرآن پاک تلاوت اچھا یلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت اس کرنا صرف تلاوت انہیں اس میں وضاحت کرن تک کی آت تلاوت اس اس یوت اثر آسن کی ام سوی توز بوزن ویلسن دل مدل بکاری شریف میں شریع آواز سورة تور اس متعلق آت صحابی فرماؤن کی گوڑنے تھی اسی اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دو تلاوت کرن تیم اس تلاوت کرن تیم ساتھ سورہ تور و تور و کتابیم مستور حالانکہ تیم اس نے اسلام ان کو کیا ہی ہوئی تیم اس نے اتنی کان تعلق ہی مگر فرمایو تیم سورہ تور بوز باشر کو یوتا متشر یوتا متشر میں باشر ایمان آو تو تاہمی دلس مانس میں آسا باشر تیمی ساتھ ایمان آو میں تیمی دو جلس مانس میں تور فکر کی یشن کلام انسان رہن شجب و غریب کلام کے سائیں محض بوزن سوچی ہوتا تین کایا پالتا یل صرف بوزن ہوتا اس قرآن پاک ادھے کہا چھو قرآن پاک اس میں جنن ہن تذکر جنن ہن تذکر چھو یہ میں قرآن پاک بوز آخ چھو سورہ احقاف اس میں کہتا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ فرماؤن یہ مساعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم
طائف پھر واپس ہوئی سٹھا یعنی دم زد زبردست بر سلوک کر تیمو امید ہے گمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توڑ تد کو تیمو بڑ زبردست یا آج یہ سٹھا غلط روی کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوئی پاد یل توڑ ہوئی پاد اسے کی جائے نماز پڑھن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونچہ پانس نماز سکھ مشکول پاد گئے آیت میرزل یہ حضرت نماز لائے سمجھ پڑھن قرآن پاک بڑ بڑ اس پڑھن جناتن اندھا جماعت آئے اپری کی مبوز قرآن پاک قرآن پاکن کور سو تذکرتی ہوں سوا کیا فرمو وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو وقت کریو یاد جنن اندھا جماعت اس کوتا ہم پاکن نفیر تھی مکنی نفیر تھی ہوں یعنی تمہنا اس خبر کت گا سن خبر کپو ہے اللہ تعالیٰ فرمان میں انتیم کوت پھر مکتے اکواتا آئے اپوئری یستمعون القرآن تیم آئیت حتوک بوزم قرآن پاک یلتے تلاوت ایسو کرن فلما حضروہ یلتے موتن ہوئے تہینش قرآن پاک یل بوزن حتوک قالو انسیتو پانوئے نینو کہ اکیس بیس بوز سو خاموش سن بوز فلما قدیا یلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت مقلو کریت نماز پڑھ رکو سید وغیرہ واللو الی قومہم آئی جماعت نے پانیس قوم اسکم منذرین ہیتی کھوزنا ہوئی وہی ہم پانی قوم ہوئی تیمان کیا ہوئی نو تیمان دو یا قالو یا قومنا انا سمعنا کتابا انجل من بعد موسیٰ اے سانیو قومو میانیو قومو انا سمعنا کتابا اش بوزو آزاد کتابا کیا بوز انجل من بعد موسیٰ سا کتاب کی نجل کمس کمس پر موسیٰ علیہ السلام اس پر مصدقا لما بین یدئی سا کتاب جو تصدیق کرن تات کتاب یستینش چھے امی مانیو کو جنات نشتی واس سا کتاب یهدی الالحق فرمو کسی نو کتاب اسی بوز از یہ چھے ہدایت کرن سج وجہ ویلا طریق مستقیم بیچ ہاون کیا صراط مستقیم یا قومنا عجیب دائی اللہ یا قومنا عجیب دائی اللہ اے سانی قوم کے لوکو عجیب دائی اللہ اسی خدا اسم دائی شو یسی ان قرآن پاک پڑھنو سے دعوت ہو دیونا قرآن پاک اسم دعوت اکتا ذکر عجیبو اہنس کات مانیو اہنس کات و آمنو بھی انس پڑھنیو ایمان یغفر لکم من ذنوبکم رب العالمین کہتے ہیں ایک پڑھتا ہے کیا مغفرت و یجرکم من عذاب علیم رب العالمین بچائی ہوتا ہے عذاب علیم انش کور تذکر یتمند اللہ تبارک تعالی جناتن ہن کون جنن راک جماعت آئی اور رسول اللہ سمو جس کن تیمان دعوت تھی تیمان اس پانر دن پڑھا مگر اس سے کالا سوی ہمو کلمہ پڑھے کلمہ یوک پڑھو کنی کیا بلکی وہاں بنے دائی کیا بنے گئی پانچوس قومہ دعوت دن خطر سورہ جنس میں فی مستقلن پی تذکر قل اوحی الی انہو استمع نفر من الجن فقالو انا سمینا قرآن عجبا جنن دا جماعت آئی تیمو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی زبین مبارک تھی جی قرآن پاک بوز اللہ اکبر عقل گئے خران یک دم گئے پانیس قومس کن پانیس قومس کیا ہونو دبوک انا سمینا قرآن عجبا اے لوکو اشی بوز اس قرآن مگر عجبا کیا عجیب غریب کلام بوز اشیاس عجیب غریب تلاوت بوز اشیاس یہ اسنا چھ آج دائیں بوز بوز چھے یہ نے انسا چھنی انسان ہون کلاما عجیب چاشنی ہوستت عجیب لطف ہوستت عجیب مزامین ہوستت سویتی ونک یہدی الی رشد فا آمننا بھی سو چھاون واس کمیش حدایتش فا آمننا بھی فرمو اشپور تک کلمہ اشپور اج مونز جمع چھتا ہی مشرک یم جن پات ونک تیمہ ولن نشرک بی ربنا احدا ایس کی پر کیا کرن اس میں شریف شرک کیا ہے ایس کے ٹھارا ون اللہ تعالیٰ کہوئی شریف تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناو آتنا فرماؤنے کی گوڑنک یس منصب دی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساسو چی تلاوتی کتاب تلاوتی کتاب تو گوڑنک منصب تیم آسن تلاوت کرن اچھا انتل طور فکری کی کتاب حشناوین ایشو الگ موضوع اور محض قرآن پاک تلاوت کرن ایشو الگ موضوع دنیا چن عام کتابن ہن چھ کہ اگر سا کتاب مترائیتن انسان کندو مت مترائیتن مگر اگر تات پر سا عمل آش کرن تو کافی چھ ایت کزن ونچس قانون چھ بناون پارلیمنٹنس بنو یہ قانون اچھا ٹھیک ہتا از اخ پر گوی چھ تی اداش کنا پروا تھون تا اخ چھ کٹ پر تھون تھو تا اخ اتم کیا لکھت اتم چھ لکھت تیا چھ دوٹ چور واتن ڈیوٹی یا ناو ٹو پاس اداش کنا پر آرڈرز روٹ کیا کیا ہدایت کیا اچھ پر کین مگر می ہدایت می پڑھن پردہ پردو پڑے انسان دبی آدمی دس ٹور میں گھن پگہ دس ٹور میں گھن پگہ نہ نو تو پانچ شاکن یہ حکم اگر تک تعمیل کرو تو یہ ماننے کہ اہم سا تھی کرو امی تعمیل
مگر قرآن پاک معاملہ چھنی کی قرآن پاک معاملہ چھنی قرآن پاک معاملہ چھنی کی تعمیل چھو کریں الگ تعمیل چھو کریں مگر تلاوت چھو کریں الگ تلاوت چھو کریں کیا زیادہ چھ قرآن پاک اللہ تبارک کلام یم تو چھنہ محض ماننے یوت کی بلکہ ماننے سوت سوت چھ مستقل تلاوت کریں کیا چھ تلاوت کریں تلاوت چھ موجب کریں یتلو علیہ آیاتہ علیہم آیاتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کریں تم نماز میں تلاوت کریں تو یا قرآن پاک اس متعلق حکم کہ قرآن پاک کس اکس حرفس پڑھنے سے دہ مزید پتہ فضیلت بیان کرنی سورہ یاسین پڑھ صبح دہلی گزرو تو شہیدن سیت اگر باقی رکاوٹ آس نا شام پڑھ رات ست گزرو تو شہیدن سیت آیت الکرسی پن فضیلت سورہ کلیا کافر پن فضیلت سورہ ناس سورہ فلق چہار کل اس پن فضیلت سورہ بقرس پن فضیلت اکس اکس حرفس پہ یہ سیزنی کی ام تل طور فکری کہ قرآن پاک تلاوت مستقل حق کا قرآن پاکک اور مستقل حکم اکس سپارش ناو تلاوت کری اتلما اتلما یا رسول اللہ تہ کرو تلاوت ات کلامس اس سرکن نازل کور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کس روایت اس فرمو اے صحابہ دلن تی زنگ لگن اس پیٹ ہسا کھائی لگن تی ششترس روز تو اس پیٹ تو سرونا گئے سوری ختم پتہ کہ زیادہ لگے تو سب دڈن کے پاس سسٹر پہ دڈن حالان یہ مضبوط چاہتا ہوں تو ایسا تجربہ میں سسٹر درواز سے آسان یمن باثرومن واثرومن گسل کھانا یہ تک بار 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 آپ چوان سے نا بھئی تاکہ کھائے لگن پچھا آسان پچھا آسان مضبوط تال چھا آسان ستا گود یود بود گمود تا آسان دڑی ہوں تاکہ کسی دڑڈاون تاکہ دڑڈاون کھائی ہمیں مانے کو کھائی شکرن شیطرہ سے ختم رسول اللہ سے فرمائے اس کا شیطرہ کھائے لگن کھائے لگن دلس کاش اللہ اکبر ہمیں مانے کو اللہ تعالیٰ بچے اگر دلس کھائے لگی تو شیطرہ جو پتنی کارک حالانکہ کڑے زہری اجبار اصل اسے کرو کہ اسی چیز سازرہ بھل جہتے رہی سکیا کہا اس کا جائے سے کھائی ہون بہت دنے مگر ایمانی اعتبار آج سے دگڑوں میں ساجم اکلے ہوں صاحب سے بندی فکر تمہ کرو رہا وما جلاؤہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اگر جلس کھائی کے تو حضرت اجل جلا کیا ش اگر کھائی سیلس کی کھائی فرموک کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن فرموک موت تذکر کرن کثرت سان بے کلام اللہ شریف تلاوت کرن کثرت سن قرآن پاک تلاوت کرن ایم سی جس بم سن جس کھائی چل تفصیل چنے ونن کین تفصیل وی جو تے فضائل قرآن اس مس کس مس فضائل قرآن مترو تت مز حضرت شیخ علیہ رحمت تم سارے روایت جمع ان مس کرت یم تمن اسی آئی تمام حدیث چن کتابوں من کہ کت کت سورہ شریف اس کیا کیا فضیلت چھ تم چھ سارے تس مس تمو جمع کرن امی موجود تاکہ امتی پڑھ تم اسی تلاوت شوق گڈ میں فرمو یتلو علیہم آیات اج ان سے تلاوت کرو سکر کرو سکر وقت کاشت پوچھ اردو کو فرماون نہ تلاوت چھ کرن جیسے کہ جس کا ہشن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آج پن پرونسیشن جو وائرل ہے عام تو سب تو سن آفس کی کیف سے فرا تیس تو تیس چھ تے زبر کو تا تے زبر کیا اور تویا کرا سین اگر پڑھو لکھ سین زبر آس آس میں سیٹی شڑی اور بھی سفیریا مگر اگر سیش کیا تاچو پانون مخرج تاچو پانون اس لئے قرآن پاک یلی پڑھو تیل پڑھو ہی مخارج و سان اس پڑھو تجوید سان مد کتن فکر من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غنہ کتن فکر من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ انکی شک بعض رسول اللہ قرآن شریف آمد تاچو سن رنگ تیلت خبر مطمت میں آسکتا تلوڑ تاچو تجویدی قوائد لیکی تاسن تلکن یہ لفظ اس مزگے چھے یہ اتن گے غنہ اتن گے اظہار اتن گے اتفا اتن گے ادغام لہذا چھو پرت کن سے مسلمان اس پوشش کریں کہ سو دوست قرآن پاک پڑھوں کم سان تجوید سان اگر تجوید سان قرآن پاک پڑھوں گی کہ چل چھو تمہیں مانگے تو مطلب گگڑا حتیٰ کہ بخاری شریف میں روایت چھے امی ایمن یوس اصلی حبشی چھے یوس نفسی عربش کہ ام سے رشمی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ام کریو ایک دو دعا مسلمان کیا کریو نا دعا کریو مسلمان مگر صبح الٹو صبح بعد دعا سو کیا کو مخیر جو اسی میں سیس پڑھوں سیر کیا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو امی ایمن فرمو چونے جو تو آجا خطر نہیں سکتا ہوں سکر وجہ کیا چھے وجہ چھے کی چونکہ سوا صاحب چھے اصلا صاحب چھے کہا یہ اصل تلفظ ہو سکتا ہے اس کے یہ تلفظ ہیں
اهل عربس اور لہذا اس تنس کلام اس میں مانیت اور گیور کہ تم پہلے مسلمانوں دعا کیا دعا کریو نو پڑھنے اعتبار رسول